ہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو جب بڑے مشکل شہ مشکل کشا کا ساتھ ہو یا الہی ہر تیرہ کی چبائے ساترات ان کے پیارے منہ کی صبح جاں فضا کا ساتھ ہو يا ربي بالمصطفی بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كل الہی الہ کریم بادشاہ بندہ نواز ہے ہمارے مالک ابن ڈاکٹر ہمارے محترم زبیر قریشی صاحب کہ اگلی منزلوں کو آسان آمین اللہ حسد اللہ جنیدی صاحب آمین کی پہچان عطا فرما آمین قدس شفر کو عطا فرما آمین شفاعت عطا فرما آمین قبر کو جنت کے باغوں میں سباق بنا آمین لباس جنتی بچھونے کو عطا فرما آمین گھر والوں کا صبر جمیل اس پہ اجر عظیم عطا فرما آمین علامہ ہاشمی میاں کے بارے میں اطلاع آئی ابھی کہ اللہ تعالیٰ ان کے معاملات انتقال کے حوالے سے اللہ تعالیٰ کاش یہ خبر غلط ہو اللہ تعالیٰ ان کے لیے بھی آسانیاں فرمائے آمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر حقی محمد نوالی صاحب اجمعین آمین اللہ علیہ وسلم چلو بھائی کلمہ شہادت